मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। बास काम इंसान पे मुसल्लत होते हैं तो वो करने पड़ते हैं उसको। ये बयान से हट के जनरल नॉलेज के लिए एक बात कर रहा हूँ, और वही काम हो जाते हैं इंसान से। आज मुझे इतनी शदीद थकावट है कि आप लोग मेरे ऊपर मुसल्लत ना होते तो मैं बयान ना करता, लेकिन इतने लोग आ गए हैं, उनको भगाना बिल्कुल गैर अखलाकी हरकत है, तो इसलिए मजबूरन बैठा हूँ आप इस सिलसिले में, बयान के सिलसिले में। क्योंकि बोल के ना आज बहुत ज़्यादा बोलना पड़ा है तो बिल्कुल गला बैठ गया, लेकिन आप लोग आए हैं तो इसलिए देखो, ये बताने का मकसद ये है कि काम हमेशा वही कंटिन्यू होता है जो इंसान पे मुसल्लत हो जाता है। अगर हम अपने ऊपर डाल देना तो दुनिया में कोई काम हमसे हो ही नहीं। लोग तरतीब बनाते रहते हैं ना कि हफ्ते से हम पढ़ाई करेंगे, पहली तारीख से ये काम करेंगे, तो कभी भी जिंदगी में वो पहली तारीख या हफ्ते का दिन आया ही नहीं है। जो काम गन पॉइंट पे हो जाए वो हो जाता है इंसान से। तो बयानात भी ऐसे ही हैं, कभी मूड होता है कभी नहीं होता, लेकिन चलता रहता है सिलसिला। बाज मूड नहीं होता, लेकिन जब शुरू करता हूं तो हो जाता है, फिर बयान भी हो जाता है, सब कुछ हो जाता है। तो ये मैं जनरल नॉलेज के लिए नहीं बता रहा, ये बताने के लिए कि कामों को अपने ऊपर मुसल्लत कर लिया करो, इससे दुनिया का हर काम हो जाएगा कंटिन्यू, आप तसलसल के साथ। जब मुसल्लत होता है ना काम तो हो जाता है। असल बात यहां से शुरू की थी कि काम जब मुसल्लत होता है तो हो जाता है। इंसान अपने ऊपर इख्तियारी में डाल देना तो बस वो तरतीबें ही बनाता रहेगा, सोचता ही रहेगा, काम धेले का नहीं होगा। तभी हमारे हजरत फरमाया करते थे कि अल्लाह से दुआ किया करो कि अल्लाह जो दीन की खिदमत है उसको मेरी मजबूरी बना दे, मैं चाहूं ना चाहूं काम हो, बस ले तू मुझसे। तो ये अल्लाह का बड़ा फजल है, मौलवी ना भी चाहे तो दीन का काम उसको करना पड़ता ही है। ये अल्लाह ने, और हज़रत फरमाते अल्लाह की इतनी बड़ी नेमत है जिसका जितना आम आदमी के लिए ऑप्शनल है, हमारे लिए तो भाई मजबूरी है। हज़रत फरमाया करते थे किसी को मस्जिद का इमाम बन जाए ना तो इस पे अल्लाह का शुक्र अदा करे, अब तो नमाज अपनी तो पढ़नी है, वरना लोग कहाँ पढ़ रहे होते हैं। जब इमाम बन गए अबे अपने लिए नहीं तो पब्लिक के लिए पढ़नी है, लेकिन पढ़ तो रहा है ना, फर्ज तो अदा हो रहा है, तो इस बहाने जमात तो मिल रही है। उससे तो बेहतर है कि सोता रहता है, वरना जो आम नमाजी हैं सो रहे हैं, यार आज नहीं जाते, इमाम कहता है भाई नहीं गए, पब्लिक बोलेगी किधर गया। सही है, ये ज्यादा अच्छा है कि चलो यार किसी भी तरह से हो, काम तो मुसल्लत हो ना, हो तो जाए। इस पे लोग कहते हैं तो अल्लाह के लिए नहीं हो रहा, पब्लिक के लिए हो रहा है। ये एक लंबा मसला है कि नीयत में अगर शायबा हो जाए ना, तो नीयत में अल्लाह के अलावा भी कोई शामिल हो जाए, तो ये वैसे ही आपकी जनरल नॉलेज के लिए बताऊं कि ऐसा नहीं है कि आपकी नीयत अल्लाह के लिए थी, उसमें अगर कुछ और भी नीयत हो जाए तो पूरा अमल ज़ाया हो जाता है, ऐसा नहीं होता। उसमें शरीयत देखती है गलबा किस चीज़ का है, गलबा किस चीज़ का। गलबा अगर अल्लाह की रज़ा है, पब्लिक का खौफ भी है उसमें, लेकिन मकसद बड़ा अल्लाह की रज़ा ही है, तो वो अमल कबूल होता है, पूरा रद्द नहीं हो जाता। क्योंकि सारा पब्लिक के लिए थोड़ी कर रहा है, कुछ पब्लिक का खौफ है, लेकिन खाली खौफ ही नहीं है, नमाज भी उसको पता है भाई अल्लाह का हुक्म है। तभी तो देखो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा को तरगीब देते थे मैदान जंग में कि जो फलां को कत्ल करेगा तो जितना उसकी जेब से माल निकलेगा उस मुजाहिद का होगा। अब सहाबा इस शौक में कि चलो भाई बंदा भी मरेगा और सारे पैसे उसकी जेब से जो निकलेंगे वो किसके होंगे, हमारे। तो अब कोई कहे लो भाई ये तो पैसों के लिए जंग हो रही है, भाई हो अल्लाह के लिए रही है, लेकिन इसमें जब माली मफाद भी आ गया तो थोड़ी मोटिवेशन बढ़ जाती है। आए तो अल्लाह के लिए थे, वरना कौन कमाने के लिए अपनी जान गर्दन पे आप कटाने जाओगे कि यार माले गनीमत मिलेगा, भाई तेरी जान भी तो जा सकती है। तो असल में तो अल्लाह के लिए आए थे, लेकिन मोटिवेशन के लिए इंसान के दिल में लालच भी होती है, तो अपने आप को भी लालच दे देनी चाहिए, बच्चों को भी लालच देनी चाहिए
میں بار بار بتاتا ہوں نا, عبداللہ ابن مبارک رحمہ اللہ تعالیٰ کے والد, ان کو عربی سکھانے کے لیے ان کو کہتے تھے ایک شعر یاد کر لو 2 درہم ملیں گے. اب اصولی طور پر تو یہ بظاہر غلط معلوم ہوتا ہے, بھائی تم تو پیسوں کے لیے اس کو علم دین سکھا رہے ہو. بھائی پیسوں کے لیے نہیں سکھا, اللہ کے لیے رہے ہیں, لیکن درمیان میں تھوڑا سا پیسوں کا تڑکا لگا رہے ہیں کہ اس بہانے سیکھ تو لے گا نا. تبھی عبداللہ بن مبارک کہتے ہیں میں نے دین کا علم حاصل کیا تھا دنیا کے لیے, لیکن جب علم آیا نا تو اللہ نے میرے دل سے دنیا نکال دی. ٹھیک ہے نا, کہنے نیت تو یہی تھی, پیسے ویسے ملتے تھے مجھے, صحیح ہے نا, پیسے ملتے تھے, نیت تو یہی تھی, لیکن جب علم آ گیا, علم نہیں سکھایا کہ بھائی یہ اللہ کے لیے ہوتا ہے, دنیا کے لیے نہیں ہوتا. تو اپنے آپ کو اچھائی کی عادت ڈالنے کے لیے اگر دنیا کو شامل کرنا پڑے نا تو بھی ٹھیک ہے, عادت پڑ جائے اخلاص پیدا ہوتا رہے گا. ایک شاعر نے بڑا پیارا شعر کہا ہے, وہ ریا جس پر تھا زاہد طعن زن, پہلے عادت پھر عبادت بن گئی. یہ بڑا خاندانی شعر ہے, اس کا مطلب سمجھاتا ہوں. اب تھوڑا آڑا ترچا بیان ہو رہا ہے لیکن پارسل کر رہا ہوں, کام کی باتیں ہو رہی ہیں, کوئی غلط باتیں تو نہیں کر رہا نا. وہ ریا جس پر تھا زاہد طعن زن, زاہد کہتے ہیں جو دنیا سے بے رغبتی, اللہ کی عبادت کرنے والا. تو جب انسان عبادت کرتا ہے تو بعض دفعہ اس کے دل میں ریاکاری آتی ہے, لوگ دیکھ کے خوش ہو رہے ہیں اور لوگ واہ واہ کر رہے ہیں, تو اس کو یہ دل میں خیال آتا ہے یار میں تو لوگوں کے لیے کر رہا ہوں, اللہ کے لیے کر ہی نہیں رہا. تو وہ تانا دیتا ہے کہ یار یہ کیسی عبادت ہے, یہ پبلک کے لیے ہو رہی ہے, شو بازی ہو رہی ہے. تو اس پہ شاعر نے کہا وہ ریا جس پر تھا زاہد طعن زن, پہلے عادت پھر عبادت بن گئی. کیا مطلب, شروع میں تو ریا کی نیت سے ہو رہا تھا, لیکن کسی بھی نیت سے ہو رہا تھا, کام کی لت تو پڑ گئی نا, عادت تو پڑ گئی نا. مثال کے طور پر آپ پبلک کو دکھانے کے لیے نماز پڑھ رہے ہو, فجر بھی ظہر بھی, لوگ بولیں گے بڑا بزرگ ہے یار. کئی دن تک پبلک کو دکھانے کے لیے بھی پڑھو گے, کام کی عادت تو پڑ جائے گی نا. وہ جو پوستی پنا تھا وہ تو ختم ہو جائے گا. کام کسی بھی نیت سے کیا جائے نا, یوز ٹو ہو جاتا ہے آدمی. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے؟ اور کیے بغیر یوز ٹو نہیں ہوتا. آپ جتنا مرضی اخلاص ہو, نماز کی فکر ہو, عادت تھوڑی پڑے گی اس سے نماز کی. آپ کے دل میں اللہ کا خوف کہ جو نماز نہیں پڑھتا جہنم میں جائے گا, تو کیا مطلب اس سے پڑھ لو گے نماز؟ عادت جب تک نہیں پڑے گی نہیں ہوگا. ایک نماز میں خوف پیدا ہوگا, اگلی میں تھوڑی ہوگا. اگلی میں ہو سکتا ہے کوئی غافل ہو جاؤ, بازار میں ہو, بازار کی محبت پیدا ہو جائے. بھائی کیفیات جو ہے نا انسان پر وہ چینج ہوتی رہتی ہیں, کنٹینیو ایک کیفیت کبھی بھی نہیں ہوتی. اب نماز کا آپ کے دل میں فجر کے وقت بڑا خوف تھا, جو نماز نہیں پڑھتا جہنم میں جائے گا. اس خوف کی وجہ سے آپ نے آگے فجر پڑھ لی. کیا آپ سمجھتے ہو ضروری ہے کہ یہ خوف ظہر میں بھی ہو؟ بولو نا. ہو سکتا ہے ظہر میں 4 شادیوں پر بیان سن کے آئے ہو, آپ شادیوں میں الجھا ہوا ہو, دلہنیں آ رہی ہوں آپ کو خواب میں, وہ خوف ہی نکل گیا آپ کا. تو اب کہاں سے موٹیویشن ملے گی؟ نہیں ملے گی. آپ چھوڑ دو گے ظہر, پھر کہیں مولوی صاحب کا بیان سن لیا, مولانا طارق جمیل صاحب کی تقریر سن لی, او بے بھائی ایک خوف پیدا ہوا, کانپ رہے ہیں, اثر پڑ لی. مغرب میں پھر کوئی فلم دیکھنے بیٹھ گئے, وہ سارا ختم. کسی ملحد کا بیان سن لیا, وسوسے پیدا ہو گئے. تو یہ جو موٹیویشن ہے نا, لالچ اور خوف, یہ کام تھوڑا سا کرنے میں تو مددگار ہوتی ہے, لیکن اس سے کام کی عادت, کیونکہ یہ کیفیات ہمیشہ رہتی نہیں ہے. رہے تو آدمی مر جائے. سمجھ میں نہیں آ رہی بات؟ اگر یہ کیفیات ہمیشہ رہے نا تو یا تو خوف سے مر جائے پھر آدمی. جہنم سے ہر وقت کوئی بھی نہیں کانپتا رہتا, کبھی کبھار ہی کیفیات آتی ہیں. تو اس لیے جو بھی اصلاح کرتے ہیں نا بزرگان دین, ان کی کوشش ہوتی ہے خانقاہوں میں کہ اس کو عادت ڈالی جائے اس کام کی. بھلے ریاکاری کے لیے کر یار, تو دنیا کے لیے کر, پیسے لے لیں ہم سے نماز پڑھنے کے. عادت ڈالو اس کو. جب عادت پڑے گی, پھر جب یوز ٹو ہوتا ہے نا, لت پڑتی ہے کسی کام کی, پھر بھائی جو مرضی کیفیت ہو, وہ کہے گا کیفیت گئی تیل لینے, بھاڑ میں جائے کیفیت, میں نے نماز پڑھنی ہے. اب ہم نے جو جہاز میں نماز پڑھی, یہ تھوڑی کہ مجھے کوئی ٹانگیں کانپ رہی تھی, خوف پیدا ہو رہا تھا, نماز چھوڑ گئی. بھائی یہ عادت پڑی ہوئی ہے یار, کیسے چھوڑے؟ دل ہر وقت ٹینشن رہے گی دماغ میں, نماز نماز. یہی ہوتا ہے نا نماز, جو نماز پڑھتا ہے ہر وقت ٹینشن, کو سکون ہی نہیں ملے گا کسی کام میں یار, نماز نہ نکل جائے. ایک بار بار دماغ میں اپنے سکون کے لیے بھی انسان کہتا ہے بھائی ایک دفعہ پڑھ کے آرام سے بیٹھ جاؤ. بالکل جیسے جس کو چائے کی لت پڑ جائے, نسوار کی لت پڑ جائے. شروع میں ہو سکتا ہے چائے شروع کی ہو دماغ کو فریش کرنے کے لیے,
جب لت پڑ جاتی ہے بھائی دماغ فریش ہونا ہو مجھے کیا چاہیے چاہیے عادت پڑی ہوئی ہے. اتنا انسان کی اللہ نے باڈی میں یہ چیز رکھی ہے نا, لت پڑنا اور عادت پڑنا, یہ خوراکوں میں بھی ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کچھ لوگ صبح اٹھ کے پانی نہ پیئیں تو حلق خشک رہتا ہے, حالانکہ صحت کے لیے نقصان دہ ہے یہ, لیکن کیوں پیتے ہیں؟ کسی کے ڈاکٹر کے کہنے پر نا صبح نہار منہ, کسی یعنی بے وقوفی کہوں گا میں اس کو, جو کام دنیا میں کوئی جانور نہیں کر رہا ہوتا, صبح سے اٹھ کے پاگلوں کی طرح پانی پی رہے ہوتے ہیں. ڈاکٹر نے کہا ایسے گردے صاف ہوتے ہیں. ابے جب پانی کی ضرورت ہوتی ہے تو ڈاکٹر تھوڑی ہو, تو باڈی خود بتاتی ہے. جب ضرورت نہیں ہے تو بلا وجہ کیوں گھسڑ رہے ہو یار ایک چیز. لیکن غلط کام شروع کیا, اب باڈی اس غلط کی کیا ہو گئی, عادی. اب نہیں پیو گے تو پیاس, خشکی, یہ سب چیزیں شروع ہو جاتی ہیں. میں نے ایسے لوگ بھی دیکھے ہیں کہ ہمارے ایک ریلیٹیو تھے, بہت پرانا قصہ ہے, ان کو نہیں پتا چلے گا کس کی بات ہو رہی ہے. میں جب ان سے ملا تو مجھے پتہ ہی نہیں چلتا یہ لمبائی کتنی ہے, ان کی چوڑائی کتنی ہے.